اسلام علیکم فرینڈس، نیو پیبل آرٹ ڈیزائن اپنے ورڈس کے لیے لے کر آئے ہیں. لیٹس سی ٹوڈیز ویڈیو. آئی ایم انٹروڈیوسنگ یونیکس آئیڈیاز اپنے ویورس کے لیے لے کر آتے ہیں. یو ویڈ لائک دس ویڈیو اینڈ یونیکس آئیڈیاز ہیں جو اپنے ویورس کو دکھاتے ہیں اینڈ بیوٹیفل آئیڈیاز ہیں. سو فرینڈس، یو ویڈ لائک اٹ. بیوٹیفل آئیڈیاز ہیں. سو ویورز، یو کین لائک دس ویڈیو. اٹریکٹیو آئیڈیاز ہیں. ہوپفلی یو ویڈ لائک اٹ. اینڈ ماڈرن آئیڈیاز ہیں جو اپنے ویورس کو دکھاتے ہیں. یونیکس آئیڈیاز ہیں. اٹریکٹیو آئیڈیاز ہیں. ہوپفلی یو ویڈ لائک دس ویڈیو. ماڈرن آئیڈیاز ہیں. سو گائز، یو ویل لائک اٹ. یونیکس آئیڈیاز ہیں. بیوٹیفل آئیڈیاز اپنے ویور. اٹریکٹیو سسٹرنگ سی کلیکشن ہے جو اپنے ویورس کو دکھائیں گے. لائک کیجیے گا اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو. دیٹس ویری امیزنگ آئیڈیاز. یونیکس آئیڈیاز ہیں. بیوٹیفل آئیڈیاز ہیں. سو ویورز،